बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान था। मेरे पास इतनी आमदन नहीं थी कि मैं अपनी बीवी को ईद की शॉपिंग करवा सकूं। मेरी बीवी बहुत ज़िद करती थी। उसे कपड़े ख़रीदने, जूते ख़रीदने और मेकअप ख़रीदने का बहुत शौक़ था। मैं हर वक्त उसके पीछे लट्टू बना फिरता रहता था। आज मैं ऑफ़िस से आया तो मेरा जहन पहले ही उलझा हुआ था। ऊपर से मेरी बीवी मुझसे ज़िद करने लगी कि मुझे शॉपिंग पर लेकर जाओ, बाद में दर्जी कपड़े सिलाई करने के लिए नहीं लेंगे। यूँ मैं ईद पर अच्छे कपड़े नहीं पहन सकूंगी, सो आप मुझे आज ही लेकर जाएं। अपनी बीवी की अर्ज़ी सुनकर मैं उसके साथ चल पड़ा, लेकिन मेरा जहन अभी तक ऑफ़िस के कामों में उलझा हुआ था। वो घूमती फिरती मुझे एक दुकान पर लेकर चली गई। उस दुकान में काफ़ी महंगे कपड़े थे। कहने लगी, मैं शादी से पहले भी यहीं से कपड़े ख़रीदा करती थी। इस दुकान की बात ही कुछ और है। मैंने कहा, ठीक है, तुम कपड़े तो ख़रीदो, लेकिन 2-3 हज़ार से ज़्यादा के कपड़े मत लेना। मेरे पास अभी ज़्यादा पैसे नहीं हैं। मगर मेरी बीवी ने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया। वो दुकानदार से मज़ीद कपड़े खुलवाती गई। दुकानदार भी बड़ी दिलचस्पी से उसे कपड़े दिखा रहा था, जबकि दुकान के कोने में एक आदमी बैठा हुआ था जिसने मैले कुचैले कपड़े पहन रखे थे। चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी, मगर बूढ़ा मालूम होता था। बालों में सफ़ेदी थी। मेरी बीवी को बड़े गौर से देख रहा था। मैं उसे देखता तो लगता जैसे ही मेरी बीवी को पहले से जानता हो, लेकिन बीवी का रवैया हरगिज़ ऐसा न था। वो तो उसे जानती भी नहीं थी। वो आदमी बार बार मेरी बीवी को देख रहा था। मुझे उसका यूँ देखना अच्छा नहीं लगा। मैंने इसीलिए उसे इशारा किया कि अब इस दुकान से हमें जल्दी जल्दी निकलना चाहिए, क्योंकि जाहिर है मुझे यहाँ का माहौल भी अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन क्या करता, मेरी बीवी तो बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी थी। कहने लगी, मैं यहाँ से और भी कपड़े ख़रीदूँगी, आप आराम से बैठ जाइए। चारों ना चार मैं बेंच पर बैठ गया। दुकानदार मेरी हालत से महसूस हो रहा था। थोड़ी देर के बाद मुझे ऑफ़िस से एक फ़ोन आने लगा। मुझे शाम के वक्त जल्दी ऑफ़िस जाना था। मैंने अपनी बीवी से कहा, अब तुम अपनी शॉपिंग बंद करो, हमें घर चलना है। कहने लगी, ठीक है, बस ये कपड़ों का बिल दे दें। जब मैंने बिल पर नज़र डाली तो मेरे तो छक्के ही छूट गए। देखा तो 25,000 रुपये कपड़ों का बिल आया था। मैंने अपनी बीवी को गुस्से से कहा, तुम पागल तो नहीं हो गई? मेरी जेब में सिर्फ 5,000 रुपये है और तुमने 25,000 की शॉपिंग कर ली। मैं ये सारा बिल कैसे चुकाऊँगा? तुम होश में आओ, ये सारे कपड़े वापस करो। मेरी बीवी ये सुनकर वहीं पर बैठ गई। ऐसा कैसे हो सकता है? ये सारे कपड़े मेरे पसंदीदा हैं। मैं ये कपड़े हरगिज़ वापस नहीं करूँगी। आप इसका बिल दे दें, वरना मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी। अपनी बीवी की हठधर्मी देखकर मैं हैरान हो गया था। आज तुम्हें हो क्या गया है? तुम पहले तो इतनी ज़िद्दी न थी। मेरी बात सुनकर वो हंस पड़ी। बस जो भी है मुझे नहीं पता, मैं ईद पर ये कपड़े पहनूंगी। 2 कपड़े मैंने अपनी बहनों के लिए भी लिए हैं। अपनी बीवी की ये बात सुनकर मुझे उस पर मज़ीद गुस्सा आने लगा। सोचा भी नहीं था वो इतनी हठधर्म, ज़िद्दी और बागी निकलेगी। नहीं लेकर दूंगा ये कपड़े, चलो घर चलो। मैंने उसका बाजू पकड़कर उसे उठाने की कोशिश की, पर बीवी ने वहीं पर तमाशा खड़ा कर दिया। तुम मुझे ज़बरदस्ती नहीं लेकर जा सकते। ये कपड़े लो, वरना मैं यहीं बैठूंगी। दुकानदार तो अब बाकायदा इस बात पर लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। मुझे बड़ा अजीब लग रहा था। मैंने बीवी को बहुत बार समझाने की कोशिश की, पर उसने मुझ पर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। अरे, तुमसे कभी कुछ नहीं हुआ। मैंने तुमसे आज तक मांगा ही क्या है? कपड़ों के 2-4 जोड़े क्या ले लिए? तुम्हारा रंग पीला पड़ गया। बीवी की बदतमीजी मुझसे बर्दाश्त न हुई। मैंने उसे थप्पड़ दे मारा। बीवी ने मुझे गालियां देना शुरू कर दी। पूरे बाजार में तमाशा लग गया था। मैं मुअज़्ज़िज़ इंसान था, ऐसा तमाशा कभी नहीं हुआ था। मैं बीवी को घसीटता तो भी तमाशा लगता। तब मैंने अपनी बीवी के मुंह पर थप्पड़ मारा, लेकिन अब वो मेरे साथ दस्तों के गिरबान हो गई। गुस्से में मेरे मुंह से तलाक का लफ्ज़ निकल गया। वो जहाँ खड़ी थी वहीं पर साकित हो गई। मैं भी फटी फटी आंखों से उसे देखने लगा था। हमारी तलाक हो गई थी। इतना मजबूत रिश्ता चंद लम्हों में टूट गया था। मेरी बीवी की आंखों में आंसू, नदामत, बहुत कुछ था। शायद उसे अंदाज़ा नहीं था कि मैं ऐसा कर लूँगा, लेकिन हम दोनों ही गुस्से के बहुत तेज़ थे। तलाक वाक़ई हो चुकी थी। मेरा जिस्म कांप रहा था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मैं एक पल में अपनी बीवी से इस तरह जुदा हो जाऊंगा। मेरी बीवी ने मुझे नफ़रत भरी नज़र से देखा
اور کہنے لگی، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم اتنے کم ظرف نکلو گے، اب تمہارا مجھ پر کوئی حق نہیں، مجھے یہاں سے اپنے اماں ابا کے گھر جانا ہوگا۔ میں نے کہا، دیکھو جو بھی ہوا وہ ہمارے بیچ ہے، اب ہمیں اس طرح بیچ بازار میں کھڑے ہو کر لڑنا نہیں چاہیے، گھر چل کر بات کرتے ہیں، جو بھی ہوگا ہم گھر جا کر دیکھیں گے۔ بیچ بازار میں سب لوگوں کو یہ بات معلوم ہو چکی تھی کہ ایک آدمی نے کپڑوں کی وجہ سے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے، اور اب یہ بات خفیہ نہیں رہی تھی۔ اگر طلاق چار دیواری کے درمیان ہوتی تو بات اور تھی، کسی کو پتہ نہیں چلتا، لیکن اب پورے بازار کو معلوم ہو چکا تھا، سب ہمارا تماشا دیکھ چکے تھے۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا، مزید یہاں کھڑے ہو کر وہ ہم دونوں کا تماشا لگوائے گی۔ ویسے بھی اب وہ نرم پڑ چکی تھی۔ ہم دونوں گاڑی میں بیٹھے، دونوں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ہم گھر کیسے پہنچے پتہ نہیں چلا۔ ثانیہ کا تو رو رو کر برا حال تھا، میں اسے تسلی بھی نہیں دے پا رہا تھا۔ کرتے کرتے ہمارا گھر آ گیا۔ گھر جا کر اس نے بند کر لیا۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ میرا دل پوری طرح ٹوٹ چکا تھا۔ پتہ نہیں ایک کمزور لمحے نے ہمیں کیسے الگ کر دیا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے۔ مجھے ابھی بھی دکانداروں کی باتیں تیر کی طرح دل میں چبھ رہی تھیں۔ ایک دکاندار نے یہ بھی کہا کہ اب تو یہ دونوں ایک دوسرے پر حرام ہو گئے ہیں، ان دونوں کو ایک ساتھ گھر نہیں جانا چاہیے۔ کسی نے کچھ کہا تو کسی نے کوئی بات کہی۔ ہم دونوں کا تماشا بن چکا تھا۔ ابھی تک میں نے اپنی بیوی کے میکے والوں کو اس بات کا نہیں بتایا تھا، کیونکہ ہم ہرگز نہیں چاہتے تھے کہ ہمارے درمیان زمانہ آئے اور ہم ایک بار پھر سے الگ ہو جائیں۔ دونوں کی شادی بھی محبت کی تھی۔ میری بیوی کے گھر والے کیا سوچتے کہ میں کتنا کم ظرف انسان ہوں جس نے ان کی بیٹی کو دنوں میں ہی گھر سے بھگا دیا۔ میں اور میری بیوی ساری رات روتے رہے تھے۔ ہمارے دلوں میں پرانی یادیں بھی تھیں اور آنے والے وقت کا خوف بھی۔ صبح کے 8 بجے میری بیوی نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ میں نے دروازہ کھولا۔ میری بیوی سامنے ایک شاپر لے کر کھڑی تھی۔ یہ کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ ہم کل اپنی ہڑبڑی میں یہ تو بھول ہی گئے کہ اس دکاندار کو 25,000 روپے نہیں دیے تھے، اور وہ سارے کپڑے میں اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ دکاندار کو تو یہ بھی لگ رہا ہوگا کہ ہم آپس میں میاں بیوی ہی نہیں ہیں، ہم نے طلاق کا ڈرامہ کیا تاکہ اس کے کپڑے لے کر دکان سے فرار ہو سکیں۔ بیوی کی بات میرے ذہن پر ہتھوڑے کی طرح لگی۔ اوہو، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ میں نے شاپر اپنے پاس لے کر دیکھتے ہوئے کہا، اس کے اندر کپڑے تھے جن کپڑوں کی وجہ سے ہماری طلاق ہوئی تھی۔ دل تو چاہتا ہے یہ کپڑے جلا دوں، ان کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے دور ہوئے ہیں۔ ہاں، لیکن فی الحال تم جاؤ اور اسے جا کر یہ کپڑے دے آؤ۔ میری بیوی نے بات تو کہہ دی تھی، لیکن میرے لیے اس دکان پر جانا دوبارہ اتنا آسان نہیں تھا۔ میں پریشان بھی تھا اور شرمندہ بھی کیسے کروں گا جو یہ سوچیں گے کہ کپڑوں کی خاطر اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ میں وہاں پر پہنچ ہی گیا تھا۔ دکاندار کو میں نے شاپر دیا، کہا کہ میرے پاس پیسے تو کل بھی نہیں تھے، انہی پیسوں کی وجہ سے ہماری طلاق ہوئی اور آج بھی نہیں ہے، اس لیے تم کپڑے واپس رکھ لو اور مجھے معاف کر دو، میں تمہارا بل نہیں دے سکتا۔ دکاندار میری بات سن کر بولا، ارے بھائی، تم پریشان کیوں ہوتے ہو؟ بیٹھو، چائے پانی پی کر جانا، تمہارے لیے کچھ منگواتا ہوں، اور ویسے بھی اب تو تمہاری اپنی بیوی سے طلاق ہو گئی ہے، میں تمہارا درد سمجھ سکتا ہوں، اسی لیے تھوڑی دیر یہیں پر بیٹھ جاؤ، میں تمہارے لیے کوئی چائے پانی منگواتا ہوں۔ مجھے اس دکاندار پر غصہ آ رہا تھا، لیکن میں کیا کرتا؟ گھر جاتا بھی تو گھر میں ایک عجیب سی وحشت، ایک عجیب سا سناٹا تھا جسے میں چاہ کر بھی توڑ نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی جو کل تک میری ہمسفر، میری شریک حیات تھی، اب وہ میرے لیے غیر محرم ہو چکی تھی۔ اس آدمی نے مجھے اپنی دکان پر بٹھا لیا، ٹھیک ہو چکا تھا۔ میں آپ کو اس مسئلے کا ایک حل بتا سکتا ہوں جس سے نہ آپ کی بدنامی ہوگی، نہ آپ کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا، اور آپ واپس اپنی بیوی کے لیے حق حلال کے ہو جائیں گے۔ آدمی کی بات سن کر میں چونک پڑا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا کہ کسی نے یہ بات سنی تو نہیں۔ کیا کہہ رہے ہو؟ تم کوئی مفتی تھوڑی ہو؟ میں نے کہا، ہاں میں مفتی نہیں ہوں، لیکن میرے ابا عالم دین تھے، مجھے ہر ایک معاملے کا علم ہے، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ طلاق کی صورت میں میاں بیوی اگر پھر ایک ساتھ رہنا چاہیں تو انہیں کیا کرنا پڑتا ہے۔ میں اس کی بات سن کر واقعی میں پر امید ہو گیا تھا۔ میرا سارا غصہ اتر چکا تھا۔ کل سے میرے دل میں جو غلط فہمیاں اس شخص کے بارے میں تھیں وہ یکدم صاف ہو گئیں۔ کیا تم واقعی میری مدد کر سکتے ہو؟ میں نے تو بس یہی جانتا ہوں
کہ جب طلاق ہو جاتی ہے تو میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ کبھی نہیں رہ سکتے، چاہے وہ جتنا بھی چاہیں۔ ہاں، لیکن اس کی ایک صورت ہوتی ہے کہ اگر بیوی کسی دوسرے آدمی سے نکاح کر لے، پھر وہ اس کو طلاق دے دے۔ یوں حلالے کے بعد بیوی دوبارہ سے اپنے پہلے شوہر پر حلال ہو جاتی ہے۔ یہ سن کر میری امید بھی جاگی تھی اور میں پریشان بھی ہو گیا تھا۔ ارے بھائی، پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ حلالہ اسی لیے کیا جاتا ہے تاکہ جو لوگ ایک دوسرے سے غصے اور جلد بازی کی وجہ سے جدا ہو گئے دوبارہ آپس میں مل سکیں، اور حلالہ تو اللہ کی طرف سے مرد کے لیے ایک سزا ہے کہ وہ اپنے غصے کی قیمت چکاتا ہے۔ میں ایسا نہیں کر سکتا، میں اپنی بیوی کو کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا۔ میری بات سن کر وہ ہنس پڑا۔ اچھا، اگر ایسا نہیں ہوگا تو پھر کچھ اور ہو جائے گا۔ تمہاری بیوی تمہارے ساتھ کب تک یوں رہے گی؟ کل کو یہ بات کسی نہ کسی خاندان والے کو بھی پتہ چل جائے گی، پھر تم کس کس کو وضاحت دیتے پھرو گے کہ یہ سب غصے میں ہوا؟ طلاق غصے میں بھی ہو تو وہ واقع ہو جاتی ہے، اس لیے اب تمہیں شرعی قوانین کو مد نظر رکھ کر اپنی بیوی کا نکاح خود کروانا پڑے گا۔ اگر تم نہیں کرو گے، کل کو اس کے میکے والوں کو پتہ چلا تو وہ یہ کام خود کر دیں گے، اور پھر بیوی بھی تمہارے ہاتھ سے ہمیشہ کے لیے نکل جائے گی۔ تم ہمیشہ کے لیے اس سے الگ ہو جاؤ گے۔ تمہیں تو پتہ ہے، جب میکے والوں کو یہ پتہ چلے گا کہ تم نے ان کی بیٹی کو طلاق دی ہے تو ان پر کتنا برا اثر پڑے گا۔ یہ سن کر میں خاموش ہو گیا تھا۔ بات تو واقعی میں اس کی صحیح تھی۔ میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ اب میں جذباتیت سے کام نہیں لوں گا، بلکہ میں اپنی بیوی کے لیے اسے دوبارہ حاصل کرنے کی خاطر یہ کڑوا گھونٹ بھی برداشت کر لوں گا، لیکن اس سے پہلے مجھے اپنی بیوی سے پوچھنا ہوگا اور ایسا کوئی قابل بھروسہ آدمی بھی ڈھونڈنا ہوگا جو کہ ہم پر بھروسہ کرے اور ہم اس پر کر سکیں۔ میں نے دکاندار کا شکریہ ادا کیا، کہنے لگا، بھائی برا نہ مانو تو میں تمہیں ایک مشورہ دوں گا۔ جی ضرور، تم میرے بھائیوں جیسے ہو۔ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے وہ میرا اصلی حقیقی بھائی ہو۔ اس نے میری مشکل آسان کر دی تھی۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں تمہارے بھلے کے لیے خود کو اس نکاح کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے دکاندار کی نیت پر ایک لمحے کو شک ہوا، لیکن اگلی بات جو اس نے کی تھی اس نے مجھے حیران کر دیا، سوچ میں بھی ڈال دیا۔ گھر چل کر تم میری ماں سے مل سکتے ہو۔ میری ماں بستر مرگ پر ہے، میری ابھی تک شادی نہیں ہوئی۔ ڈاکٹر نے کہا ہے کہ میری ماں صرف 15-20 دن زندہ رہے گی۔ میری ماں کی شدید خواہش ہے کہ میں شادی کر لوں، جبکہ میں ابھی شادی کے جھنجٹ میں پڑنا نہیں چاہتا۔ میں کسی اور عورت کو پسند کرتا ہوں۔ ابھی اس کے گھر والے نہیں مان رہے، مجھے ان کو مناتے ہوئے 1 سال لگ جائے گا۔ بیمار ماں کے ہوتے ہوئے وہ مجھے رشتہ ہرگز نہیں دیں گے۔ ایسے میں اگر میں تمہاری بیوی سے نکاح کر لوں گا، ان کو یہ لگے گا کہ میں نے ان کی خواہش پوری کر دی ہے، تو وہ آسانی سے مر سکیں گی۔ مجھے اپنی ماں کی قسم، میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ اس آدمی کی بات سن کر مجھے لگا کہ میری تو واقعی میں بہت بڑی مشکل آسان ہو گئی ہے۔ وہ کسی اور کو پسند کرتا تھا، اپنی ماں کو صرف دکھانے کی خاطر یہ شادی کرنا چاہتا تھا، تو اس میں برا ہی کیا ہے؟ میں نے دل میں سوچا، بھائی بات تو تمہاری صحیح ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ یہ نکاح کیا کسی کو پتہ نہیں چلے گا؟ کیونکہ اگر میری بیوی کے میکے والوں کو پتہ چل گیا تو وہ اسے دوبارہ میرے پاس رہنے نہیں دیں گے۔ اور ہاں، عید سے پہلے مجھے یہ کام کرنا ہوگا، مجھے اپنی بیوی کو واپس اپنے پاس لانا ہوگا۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو اس کے میکے والوں کو خبر ہو جائے گی اور میں کہیں کا نہیں رہوں گا۔ ہاں بالکل صحیح بات ہے، میں ایسا ہی کروں گا، تم مجھ پر بھروسہ رکھو۔ میری ماں بیچاری کب اللہ کو پیاری ہو جائے یہ میں نہیں جانتا۔ میں تو اپنی ماں کی آخری خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں، اور اتنے کم وقت میں کوئی مجھے اپنی بیٹی نہیں دے گا، وہ بھی صرف اس لیے کہ میری ماں کی یہ آخری خواہش ہے۔ تم سمجھ گئے ہو نا؟ اس آدمی کی باتیں سن کر مجھے بہت احساس ہوا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنی بیوی کو اسی آدمی سے نکاح کرنے کا کہہ دوں گا، اور کم از کم اس طرح ہم دوبارہ ایک ساتھ تو ہو سکیں گے۔ دکاندار نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ عید سے پہلے میری بیوی کو طلاق دے دے گا اور اپنی ماں کو یہ کہے گا کہ اس کی بہو اپنے میکے گئی ہے عید گزارنے۔ یہ بات سب سے بہترین تھی، اس طرح کسی کو پتہ بھی نہ چلتا کہ ہمارے بیچ میں کیا ہوا ہے، اور میرا کام بھی ہو جاتا۔ میں گھر آیا، میری بیوی نے دروازہ کھولا، مجھ سے سلام بھی نہیں کیا اور اندر چلی گئی۔ ظاہر ہے ہمارے درمیان اب یہ فاصلہ تو ہونا ہی تھا۔ میں اس کے پیچھے پیچھے آیا۔ مجھے معاف کر دو ثانیہ، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، لیکن دیکھو ایک خوشخبری ہے،
मैंने उसे रोका। खुशखबरी, तुम्हें मजाक सूझ रहा है, हमारी तलाक हो गई है, हम एक दूसरे से अलग हो गए हैं और तुम्हें खुशखबरी सूझ रही है। नहीं नहीं, हम एक साथ दोबारा। और ये बात मैंने बहुत तफसील से एक आदमी से की है। मैंने अपनी बीवी को बताया तो उसकी आंखों में भी हल्की सी चमक लौट आई थी। वो कैसे? वो ये कि अगर तुम चाहो, अगर तुम इजाज़त दो तो मैं कुछ दिन के लिए तुम्हारा निकाह एक आदमी से करवा दूंगा। ईद से पहले वो तुम्हें तलाक दे देगा और फिर तुम मेरी हो जाओगी। हम दोबारा से निकाह कर लेंगे, मोहब्बत पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। मेरी बात सुनकर वो रोने लगी। तुम पागल तो नहीं हो गए? कैसी बातें कर रहे हो? मैंने आज तक तुम्हारे अलावा किसी का साया भी खुद पर नहीं पड़ने दिया। मैं किसी और से निकाह कैसे कर लूँ? उसे शौहर वाले हुकूक कैसे दे दूँ? ये तो मेरे लिए मरने के बराबर है। मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। खुदा के लिए मुझे मार दो, लेकिन ऐसी बात ना करो। मैं अपनी बीवी की वफादारी पर बहुत परेशान हो गया था। वो बहुत वफादार थी, मेरे अलावा किसी का नहीं सोच सकती थी, लेकिन इस वक्त हमारे पास और कोई हल भी नहीं था। बड़ी मुश्किल से मैंने अपनी बीवी को मनाया। मेरी बीवी मेरी मोहब्बत की खातिर मान तो गई थी, लेकिन उसकी आंखों में आंसू थे। कहने लगी, तुमने मेरी मोहब्बत को पामाल किया है। हम दोनों ही एक दूसरे के सामने बैठे रो रहे थे, पर सितम ज़रीफ़ी तो ये थी कि दोनों एक दूसरे के आंसू भी नहीं पहुंच सकते थे। सुबह मुझे उस दुकानदार के पास जाना था। मेरी बीवी भी तैयार थी। उसने खुद को बुरके में ढांप लिया था। आज उसने अपनी पहचान भी छुपा दी थी। हम दुकान पर पहुंचे। मैंने उसे कहा कि भाई, मेरी बीवी तुम्हारे साथ निकाह करने पर राज़ी है, लेकिन तुम वादा करो कि तुम ईद से पहले इसे तलाक दे दोगे, चाहे तुम्हारी माँ इस अमर पर राज़ी हो या ना हो। तो उसने वादा किया, कसम खाई अपनी माँ की और कहा कि वो ऐसा ही करेगा। फिर वो आदमी हमें लेकर एक मस्जिद में गया। मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी थी, इसलिए मैं खामोश बस एक गवाह की सूरत में बैठा रहा। मेरे सामने वो किसी और के अक़द में चली गई। बाहर एक और गाड़ी खड़ी थी। जाते हुए हम थे, लेकिन वापसी पर वो आदमी मेरी बीवी को लेकर चला गया। अब मेरी बीवी किसी और की हो चुकी थी। मेरा दिल बुरी तरह घबरा रहा था। इतनी बेचैनी, इतनी परेशानी आज तक मैंने कभी नहीं देखी थी। मेरा जहन बहुत बुरी सोचों में फंसा हुआ था। घर पहुंचा तो मुझे तेज़ बुखार हो चुका था। घर जाकर ख्याल रखने वाला भी कोई नहीं था। मैंने खुद ही बाजार से खाना मंगवा कर खा लिया और सोने के लिए लेट गया, पर मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं सारी रात जागता रहा। वो रात मैंने कांटों पर गुजारी। आज मुझे एहसास हो रहा था कि वो औरतें जिनके शौहर दूसरी शादी कर लेते हैं, उन्हें कैसा महसूस होता होगा। वो तो पल पल मरती होंगी। बड़ी मुश्किल से सुबह हुई। मैं उस आदमी की दुकान पर पहुंचा, लेकिन उसकी दुकान बंद थी। मैं न जाने क्यों उससे बात करना चाहता था, पर जाहिर है उसका भी निकाह हुआ था। उसने ख़ानदान वालों को भी तो कोई न कोई जवाब देना था। अगर वो दूसरे दिन ही दुकान पर आ जाता तो अजीब सी बात लगती। इसीलिए मैं अपने दिल को तसल्ली दी और फिर वापस अपने घर आ गया। तन्हाई में वक्त गुजर रहा था। परेशानी थी कि बढ़ती ही जा रही थी। रमज़ान मैंने कैसे काटा ये मैं ही जानता हूँ। मैं एतकाफ़ करने के लिए मस्जिद में भी चला गया, वहाँ भी दिल न लगा। 2 दिन बाद वापस उठकर घर आ गया। मैं रो रहा था। दिल में अजीब अजीब ख्याल आ रहे थे। फिर ईद से 1 दिन पहले मैं उसी दुकानदार की दुकान पर गया। मैंने उससे कोई भी मालूमात नहीं ली थी, बस उसका नाम और पता मालूम था। मगर वहाँ एक और आदमी बैठा हुआ था। जी, आप कौन हैं? उसने मुझसे पूछा। मैंने उसे सारी बात बताई। मेरी बात सुनकर उसके कान खड़े हो गए। ये कैसी बातें कर रहे हो? ऐसा कैसे हो सकता है कि मालिक ने तुम्हारी बीवी से निकाह किया हो? कोई और बात होगी। तुम खामखा के इल्ज़ाम मत लगाओ उन पर। वो ऐसे इंसान नहीं हैं। उनकी वालिदा तो सेहतयाब हैं, अच्छी भली हैं, उन्हें कोई मसला नहीं है। ये सुनकर मेरा दिमाग घूम गया। तो क्या उस आदमी ने मुझसे झूठ बोला? मैं सोच भी नहीं सकता था वो आदमी मेरे साथ इतना बड़ा धोखा करेगा। बड़ी मुश्किल से मैं उसके घर पहुंचा। बात मजबूरन अपनी बीवी के घर वालों को भी बतानी पड़ी। उन्होंने मुझे अलग लान तान की। लेकिन जब हम दुकानदार के घर पहुंचे तो एक अजीब ही मंजर देखने को मिला। मेरी बीवी उसके पहलू में खुशबाश खड़ी थी। कहने लगी, मैं अपने नए शौहर के साथ खुश हूँ। मुझे इससे तलाक नहीं चाहिए। इसने मुझे बहुत खुश रखा है, मेरी हर ज़रूरत को पूरा किया है, मुझे इज्जत दी है, मेरी मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं किया। मैं इस पागल इंसान के साथ नहीं रह सकती।
جس نے 25,000 کے جوڑوں کے پیچھے مجھے طلاق دے دی۔ میں کوئی کھلونا نہیں ہوں، کل کو یہ مجھے دوبارہ طلاق دے گا تو پھر کیا ہوگا؟ اپنی بیوی کی باتیں میرے دل پر کسی ہتھوڑے اور تیر کی طرح لگ رہی تھیں۔ سوچ نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی بھی ایسی نکلے کہ میری بیوی نے میرے ساتھ صحیح کیا یا غلطی میری ہے۔ آپ کی رائے شاید میرے دل کو تھوڑا سا سکون دے دے۔ مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔